परसों जो आप लोगों ने रास्ते बंद किए, कमाल कर दिया। गड्ढे खोदे, पुल तोड़े, गाड़ियां खड़ी की। अरे अल्लाह के बंदे, मैंने आना ही कब था? पिछले 54 साल से तो हम इकट्ठे हैं। कभी तुमने देखा है कि मैंने कभी ऐसी कोई बदमाशी की हो? तो मुझे तो उस वक्त अंदाजा हो गया था तुम दोनों को देख करके तुम लोग तय नहीं करोगे, तो मैंने वैसे ही उनको डरावा दिया मैं आ रहा हूँ। मेरे तो सारी जिंदगी में कोई एक मिसाल भी ऐसी नहीं है। और जहाँ तक आप लोगों ने ये तमाशा, अगर आपका हुक्म नहीं था तो आपके इल्म में तो था। तो लगता है तबलीग की कहानी तबलीग वालों के हाथ से ही ख़त्म होगी। जिस किस्म के अखलाक और जिस किस्म की ये वाहियाती हो रही है, ये लगता है तबलीग को तबलीग वाले ही ख़त्म करेंगे। एक दूसरी बात याद दिलाना चाहता हूँ। 2018 में तुम नए भट्ट साहब को लेके आ गए थे, क्या अपने मशवरे में नहीं आना? ये तबलीग पता नहीं आप लोगों ने कहाँ से सीखी। मैंने तो ना कुरान में देखी, ना हदीस में, ना सीरत में, ना मौलाना इनाम साहब, ना अब्दुल्लाह साहब, ना मौलाना यूसुफ साहब, ना मौलाना इलियास साहब। ये तुम लोगों की अपनी तबलीग थी। मैंने कहा जी ठीक है, नहीं आता हूँ, तुम्हें याद है अच्छी तरह। अगले इज्तिमा में फिर 10 आदमी लेकर तुम आ गए, डॉक्टर नदीम साहब और डॉक्टर सलीम साहब और डॉक्टर रूहुल्ला साहब और मौली इफ्तिखार साहब और मौली ज़ाउल हक साहब और मौली खुर्शीद साहब और चौधरी रफ़ीक साहब और नईम शाह साहब और हशमत साहब, एक और भी था, मैंने 10 गिने थे मेरे ड्राइंग रूम में। तुम सब ने कहा कि आपने मशवरे में नहीं आना। अकल के अंधो, इसको तबलीग कहते हैं कि आपने मशवरे में नहीं आना। मैंने कहा मैंने आज तक कभी कहा है कि मेरा बयान कराओ? ना कराना, मैं आऊँगा। मौलाना शान साहब ने मेरा नाम ले दिया, बयान तय हो गया। अगला वो दूसरे मैसेज में तुमने सुना है कि फिर मौलवी हबीबुल हक साहब ने और ज़ाउल हक ने क्या किया। तो ये मेरे प्यारे कौन सी तबलीग कर रहे हो? और फिर तुमने मौलवी अतीक ने मुझे खुद कहा कि जी नदीम अशरम कहता है कि ताहिर जमील का नाम मशवरे में नहीं लेना। मौलवी सुहेल ने बाकायदा उलमा की मीटिंग बुलाई कि अगर मौलवी तारिक जमील का नाम आए तो तुम लोगों ने खड़े हो जाना। वो तो नाम मौलाना एहसान साहब ने ले दिया, इसलिए कोई खड़ा नहीं हुआ। कोई और नाम लेता तो शायद वो खड़े हो जाते। और उसमें मेरे अपने शागिर्द भी थे जिन्होंने आकर मुझे बताया। और ये उमर फारूक को तुमने इस्तेमाल किया कि मौलवी साहब की जमातों के वीज़े बंद करवाओ। ये तबलीग है, इसको तबलीग कहते हैं। मतलब ना तुम लोगों को दीन की समझ है, ना कुरान की समझ है, ना सीरत की समझ है। क्या कर रहे हो तुम लोग बैठे हुए? इस कदर तुम लोगों ने मुझे दुखी कर दिया है। तो जालिम इंसानों, मुझे तो अल्लाह ने जरिया बनाया तबलीग के 6 बर्रे आज़म में फैलने का। तुम्हें रायमंड से बाहर कोई सलाम करने वाला कोई नहीं, जानने वाला कोई नहीं। मौलवी बटला का बयान हो रहा था कराची में और मजमा पूछ रहा था ये कौन आदमी है जो बयान कर रहा है। ये इस मजमे को इस तरह तुमने भेड़ बकरी समझा हुआ है कि जिसको मर्जी बिठा दो। मैंने तो कभी बयान का तकाजा नहीं किया, लेकिन तुम लोग जो अखलाकी गिरावट में जा चुके हो, मुझे पिछले जख्म मैं उन पर लेप दिया हुआ था, लेकिन इस दफ़ा की खबासत ने मेरे वो सारे जख्म उधेड़ दिए हैं और इसका अंजाम भी अच्छा नहीं होगा। अनकरीब अल्लाह का गैबी निज़ाम चलेगा। अल्लाह की कसम, मैं कभी शरारत ना करता हूँ, ना करनी है, लेकिन अल्लाह का गैबी निज़ाम तुम्हें उठा के फेंकेगा जैसे कुरैशियों को फेंका था। ना तुम में शर्म है, ना हया है, ना दीद है। हमने लाइन खींच दी है, तारिक जमील उधर, हम इधर। मौलवी तारिक जमील के बेटे पैसे बना रहे हैं। ओ खुदा का खौफ करो, किस किस्म की बातें करते हो तुम? ये इसको तबलीग कहते हैं। इसका नाम तबलीग है कि अगर तुम फर्क मरातिब नहीं है। तो मेरी जिंदगी लग गई, मेरी 18 साल की उम्र में मैं रायमंड आया, अब मैं 72 साल का हो गया हूँ।
کم بختوں تمہیں یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ میں ایک بہت بڑے خاندان سے اللہ نے مجھے ادھر ایک بہت بڑی قربانی کے ساتھ یہاں پہنچایا، اور تم نے مجھے کھلونا بنایا ہوا ہے۔ جن کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں ان کو تم بٹھا رہے ہو، جس کو اللہ نے ایک میں نعمت دی ہے اس کو تم کاٹے لگا رہے ہو کہ یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے۔ تم لوگ کیا کر رہے ہو بیٹھے ہوئے؟ جب عبدالحق صاحب کشف کی کاپیاں پڑھتے تھے اس وقت تم لوگوں کو اصول یاد نہیں تھے۔ یوسف قریشی کو تم لوگوں نے بنایا ہوا ہے، راولپنڈی کا فیصل وہ تو مولوی سعد کا ساتھی ہے۔ یہ صرف میرے لیے یہ سب کچھ ہے۔ میں تو چپ کر کے ایک طرف ہو کے بیٹھ جاؤں گا، مقامی سے روزہ لگاؤں گا، شب جمعہ میں جاؤں گا، گشت کروں گا، کوئی تبلیغ تو نہیں چھوڑنی میں نے مرتے دم تک۔ تمہیں شرم دلا رہا ہوں اور تمہارے ساتھیوں کو شرم دلا رہا ہوں کہ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ تمہارے دلوں میں نفاق بھرا ہوا ہے، منافقت بھری ہوئی ہے۔ رائمنڈ کو تالے لگوا دیں اگر اس کو ہم لے کر آئیں تو رائمنڈ کو تالے لگ جائیں گے میرے بیان کرنے سے۔ بہرحال میں بہت دکھ میں ہوں، اس لیے تمہیں پتہ ہے اتنے سال سے کٹھے ہیں، میں نے کبھی ایسی بات، لیکن تم لوگوں نے ظالموں مجھے وہاں تک پہنچا دیا ہے کہ میری بس ہو گئی ہے۔ اور تم بھی انشاءاللہ تیار رہو، تمہارے بستر بھی گول ہونے والے ہیں۔ اگر تمہاری یہی بد اخلاقی اور یہی منافقت رہی تو تمہارے بھی بستر گول ہونے والے ہیں۔ مولوی بٹلہ صاحب امیر ہیں، کس نے ان کو امیر بنایا ہے؟ کس کے سامنے یہ فیصلہ ہوا ہے؟ جو ایک سیکنڈ کا غصہ نہیں برداشت کر سکتا وہ امیر بن سکتا ہے، اور اس کو بھی تم لوگوں نے اپنے ہاتھوں میں رکھا ہوا ہے۔ یہ میں سارے میسج اب پوری دنیا میں پھیلاؤں گا۔ ایک بات تم سب کو یاد دلانا چاہتا ہوں، تم جتنے آج بیٹھے ہو، بٹلہ صاحب، ڈاکٹر سلیم، ندیم اشرف اور افتخار اور بھی سارے جیتے تم لوگ بیٹھے ہو، قریشی صاحبان کے زمانے میں تم یہاں سے گزر بھی نہیں سکتے تھے، تمہاری جرت بھی نہیں ہوتی تھی کہ تم یہاں سے گزرو۔ کوئی اچھا برتن تمہارے سامنے پڑا ہوتا تھا، تم لوگوں کے سامنے میری مراد ہے، ضیاء الحق کے آنے کا پتہ چلتا تھا، تم لوگ برتن چھپا لیتے تھے کہ ضیاء الحق دیکھ نہ لے، خواجہ ضیاء دیکھ نہ لے۔ تو تمہیں یہ بھول گیا ہے کہ ان دونوں کو یہاں سے کون لے کر گیا تھا؟ میں تو تم سب کے مشورے میں بیٹھنے کا ذریعہ بناؤں، اور احسان تو جانور بھی نہیں بھلاتا، اور تم لوگوں نے تو حد ہی کر دی۔ اگر اس دن میں ہمت نہ کرتا تو آج تم اسی طرح اپنے کونوں میں بیٹھے ہوتے دبک کے۔ تو میں نے جنگ لڑی اور ان کو وہاں سے نکالا، اور پھر ان کے آنے کے راستے بند کیے، اور میں ہی سبب بنا تمہارے مشورے میں بیٹھنے کا، اور مجھے تم نے اپنا ایسا دشمن بنا لیا کہ کھڈے کھود دو، گاڑیاں کھڑی کر دیا۔ کچھ شرم کرو، کوئی حیا کرو آپ لوگ سارے۔ مولوی خورشید تمہیں نہیں کہہ رہا ہوں، واللہ یہ ان کو کہہ رہا ہوں، ضیاء الحق جیسوں کو کہہ رہا ہوں کہ تم لوگ حیا کرو، کوئی شرم کرو۔ اس کا نام تبلیغ ہے۔ 2018 میں مولانا احسان صاحب نے میرا بیان کی رائے دے دی اور طے ہو گیا، اور مولوی ضیاء الحق کہنے لگا کہ میری رائے ہے کہ مولانا طارق جمیل بیان نہ کریں، آنے جانے والوں سے گفتگو کرے۔ اس احمق کو اتنا بھی نہیں پتا کہ اس کو رائے کہتے، رائے تو ہوتی بھئی فلاں کا بیان ہو جائے، یعنی ان کا نہ ہو، پھر اگلی تشکیل بھی کر رہا ہے کہ آنے جانے والوں سے گفتگو کرے۔ اور اس کا چچا لاٹھی لے کر اٹھا اور ایک ایک معاشرے والوں کے پاس گیا کہ اس کا بیان تبدیل کرو، اس کا بیان تبدیل کرو۔ اور پیچھے وجہ کیا تھی کہ فضل الرحمان جو ہے وہ ناراض ہے، تو حبیب الحق صاحب بھی بڑے تیش میں تھے، مجھے تو انہوں نے مرتد کہہ دیا تھا، اور اس کا بھی یہی حال تھا۔ تو اذا وسد الامر اذا غیر اہلہ فانتظر الساعہ۔ ان بے وقوفوں کو یہ نہیں پتا کہ میں ان کے مشورے میں بیٹھنے کا واحد میں سبب ہوں۔
اور یہ میرے ساتھ اس قسم کی بدتمیزی، بد اخلاقی، واہیاتی کرتے، تو اس لیے میں تو بالکل نہیں چاہتا ہوں، لیکن میں کہہ رہا ہوں تمہیں کہ یہ سارا گروپ اس ڈگر پہ پہنچ چکا ہے کہ یہ انشاءاللہ جائیں گے یہاں سے ضرور۔ مشورے میں مولوی حبیب الرحمان نے میرا نام لے دیا کہ مولوی طارق جمیل کا بیان ہو جائے۔ مولوی بٹلہ نے نقد اس کو ذلیل کر دیا، اور میں بیٹھا ہوا ہوں جس کو اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ مشورے کے آداب کیا ہیں، وہ مشورے چلائیں گے۔ تو بھائیو، آپ سب مل کے توبہ کرو، اپنے اخلاق اچھے کرو، اپنے رویے اچھے کرو، اپنی گروپنگ کو ختم کرو۔ یہ تم نے نئی تاریخ رقم کی ہے، چاروں دروازے، چاروں راستے بند، چاروں راستوں پہ پہرے۔ یار شرم ہی نہیں آئی تم لوگوں کو پتہ چلنے کے بعد بھی تم نے یہ ایسا کرنے دیا؟ میں نے واللہ بالکل نہیں آنا تھا، میری 54 سال کی تاریخ گواہ ہے کہ میں نے کبھی ایسا قدم نہیں اٹھایا۔ تو یہ نا دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ یہ تم ہی اس ڈائمنڈ کو آگ لگانے والے بنو گے۔